ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی اللہ سیدنا سلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کہ غسل ورا کی محفل, غسل ورا کی محفل, غسل ورا کی محفل, جو بھی سجا رہے ہیں غسل ورا کی محفل, کہ غسل ورا کی محفل, غسل ورا کی محفل, جو بھی سجا رہے ہیں غسل ورا کی محفل, جو بھی سجا رہے ہیں, سویا ہوا مقدر, سویا ہوا مقدر اپنا جگا رہے ہیں, سویا ہوا مقدر اپنا جگا رہے ہیں, سویا ہوا مقدر کہ بغداد والے حضرت, بغداد والے حضرت کی دیکھ یہ کرامت, بغداد والے حضرت. آج سب لوگ جانتے ہیں کہ جب غوث حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مرد جلایا کرتے تھے تو کہتے تھے کم بے اذن اللہ, لیکن میرے سرکار کیا کہتے تھے, شعر سماعت کیجئے اور کہہ دیجئے ایڈوانس میں, سبحان اللہ کہ بغداد والے حضرت کی دیکھ یہ کرامت, بغداد والے حضرت کہ بغداد والے حضرت کی دیکھ یہ کرامت, فرما کم بے اذنی, فرما کم بے اذنی مردے جلا رہے ہیں, فرما کم بے اذنی مردے جلا رہے ہیں, غسل ورا کی محفل جو بھی سجا رہے ہیں.